مانگا بس نبی کی دیدار نبی کی زیارت اے میرے آقا مرتے مرتے مجھے اپنا دیدار ادا کر دینا یہ صرف شامی کی خواہش نہیں بلکہ لوگوں مجھے یاد آ رہے جب جنگ احد میں ایک صحابی کو تیروں کی بوچھاڑ ہو گئی نیزوں کی بوچھاڑ تلواروں کی بوچھاڑ ہو گئی وہ گر گیا خون نکل گیا اب اٹھنے کی سکت نہیں جنگ احد میں توجہ ہے سب کی سبحان اللہ اکبر جب اٹھنے کی سکت نہیں چلنے کی قوت نہیں اب کیا کرے گا تو رسول اللہ کو ڈھونڈنے لگا جنگ احد میں کہنے لگا این رسول اللہ این رسول اللہ این رسول اللہ گرا ہوا ہے زمین پہ لیٹا خون نکل گیا بس آواز ہے تھوڑی سی رسول میرے کہاں ہے کسی نے کہا وہ احد کے میدان کے کنارے کھڑے ہیں تو گسیڑتے گئے زمین پہ چل کے گئے چہرے کے بل چلنے لگے پیدل نہیں پیروں پہ چلنے کی طاقت نہیں گسیڑتے زمین پر گسیڑتے ہوئے گئے میرے آقا نے دیکھ لیا آقا آگے بڑھ گئے اس کو سنبھال لیا سنبھال کے کہہ دیا رے میرے عاشق اتنے دور سے تو زمین پہ اتنے گسیٹ کے کیوں آیا زمین پہ چل کے کیوں ایسے آیا تم نے تو مزید تکلیف دے دی اپنے آپ کو تجھے تو مرنا تھا شہید ہونا تھا وہیں پہ ہو جاتے عرض کرنے لگے آقا مجھے تو پورا یقین ہو گیا مجھے مرنا ہی ہے لیکن بس میری تمنا اور خواہش یہ تھی جب میں مروں میری روح نکلے تو آخری نظر میرے نبی کے چہرے پہ رہے آخری نظر میرے نبی کے چہرے پہ رہے ارے دیوانے جب ایسے ہو تو قبر میں نبی تشریف لے آتے ہیں کوئی قبر میں ساتھ نہ جائے گا لوگوں بس دوست بنانا تو نبی کو بناؤ محبت کرنی تو نبی سے کر لو تعلق بنانا اسے کرو جو قبر میں بھی کام آنے والے لالا جب نبی نبی کرتے مریں گے قبر میں جائیں گے نبی ہم نے ہوں گے اب سنیو مبارک ہو جب ہمیں سوال ہوگا اس کے بارے میں کیا کہا کرتے تھے تو ہم مصطفیٰ رضا خان کی زبانی عرض کریں گے اللہ کیا عرض کریں گے حبیب خدا کا نظارہ کروں میں دل و جان ان پر نثارہ کروں میں دل و جان ان پر نثارہ کروں میں اب بس آخری بات ہے اللہ کرے سب کی زبان پہ یہی ہو کہ میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھیں اللہ آپ بھی چاہتے ہیں بڑی پیاری بات ہے اللہ اگر یہ قبول کر لے نا ہمارا بیڑا پار فرشتے جو میرا دین و ایمان پوچھے میرے آقا میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے قبر میں تمہاری ہی جانب اشارہ کروں اللہ اللہ.